أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سوتے وقت پڑھنے کی دعائیں اللهم قني عذابك اے اللہ مجھے اپنے عذاب سے بچائیو اللهم قني عذابك اے اللہ مجھے اپنے عذاب سے بچائیو یوم تجمع عبادك جس روز تو اپنے بندوں کو جمع کرے گا یوم تجمع عبادك جس روز تو اپنے بندوں کو جمع کرے گا اللهم قني عذابك يوم تجمع عبادك بے شک اللهم قني عذابك يوم تجمع عبادك بے شک اللهم قني عذابك يوم تجمع عبادك ترجمہ اے اللہ مجھے اپنے عذاب سے بچائیو جس روز تو اپنے بندوں کو جمع کرے گا یا یہ دعا پڑھیں اللهم باسمك اے اللہ میں تیرا نام لے کر اللهم باسمك اے اللہ میں تیرا نام لے کر اموت واحیا مرتا اور جیتا ہوں اموت واحیا مرتا اور جیتا ہوں بے شک اللهم باسمك اموت واحیا بے شک اللهم باسمك اموت واحيا اللهم باسمك اموت واحيا بے شک ترجمہ اے اللہ میں تیرا نام لے کر مرتا اور جیتا ہوں بے شک جزاک اللہ اللهم قني عذابك يوم تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تجمع عبادك بے شک اللهم قني عذابك يوم تجمع عبادك بے شک اے اللہ مجھے اپنے عذاب سے بچائیو جس روز تو اپنے بندوں کو جمع کرے گا بے شک اللهم باسمك اموت واحيا بے شک اللهم باسمك اموت واحيا بے شک اللهم باسمك اموت واحيا بے شک ترجمہ اے اللہ میں تیرا نام لے کر مرتا اور جیتا ہوں بے شک جزاک اللہ اللهم صل على محمد النبي الأمي
أمي وعلى آلي وبارك وسلم تسليما. آمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. آمين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. آمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. آمين. ربنا لغفور شكور. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة فمن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آمين. ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو سونے سے پہلے یہ دعائیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمین. جزاک اللہ. 31/10/2017. اللہ اکبر.